اپنی قوم کی بدحالی اور مفلسی کو آپ سب کو دکھانے کے لیے دشوار گزار اور پتھریلی راہوں سے ہوتے ہوئے ان لوگوں کے درمیان پہنچی جن کی مفلسی بدحالی سادگی دل کو دہلانے والی ہے۔ میں موجود ہوں بلوچستان کے ضلع خوزدار تحصیل زہری کے یونین کونسل دگن کے علاقے سنگر میں، جس میں پانی کا مسئلہ ہے، جس میں بجلی کا مسئلہ ہے، جس میں روزگار کا مسئلہ ہے، ساتھ ہی ساتھ تعلیم بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ ان تمام مسائل کے درمیان ایک مسئلہ جس کو ہم غریبی کا نام دیتے ہیں۔ بلوچستان میں جہاں غربت اور پسماندگی آخری حدود پر ہے، وہی عالمی اداروں کی رپورٹ کے مطابق 70% افراد غربت کی لکیر سے نیچے کی زندگی گزار رہے ہیں۔ اس طرح ایک بستی میں آپ کو دکھانا چاہتے ہیں، یہ لوگ جدید دنیا کے تمام تر سہولیات سے محروم، نہ پینے کو صاف پانی، نہ پہننے کو مناسب کپڑے، اسکول تو کجا، رات کی تاریکیوں میں روشنی کی ایک جھلک کے لیے منتظر یہ معصوم بچے، پھٹے پرانے کپڑے اور کچی آبادیوں میں رہنے والے یہ بدحال بلوچستانی اس ملک میں غربت میں اضافے کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ حکومت بلوچستان کے زیادہ تر علاقوں میں خواتین کشیدہ کاری کر کے اپنے بچوں کے پیٹ پالتے ہیں۔ اس جدید دور میں سنگر کے علاقے میں بجلی کی تارے بھی نہیں بچھائی گئی۔ گل ہفتہ کھلتا کونے رام ہترے گھموں گا کھٹا سارے افگ ہموں گا ٹھو آئی کی اسکول افگ لچھا کے نا غریبی کے نا ناڑے ہچ ہفتہ نن سنگر اٹی رہیں گی باپ کبھر مت خاتون پین ہچڑا افق مار کو دہنا کھینار نوکری ننی افق خوان کو ننی افق خوان نی پھر چھنا تینا کھور پیر بے ہمت نے چھنا تی تو کھگڑا سرے نے جند تو کری نن کی نوکری اس کو آخر نم دا خدو بٹی رے کے رے تین کی نن کی گڑا اس کو نہ غریب پھاسے گا نن تین نہ ہر تو ہر دنگان چار دا غریب ہو دے تپو کو دا منے منا کھس کو چٹ مچو ایرٹ تاری چھنا تے کے کر نوکری خوانے اسکول افتا رنگی دینتا حکومت خواہے نا نوکری اس کے رکھتا اسکول جوڑے رکھتا خوانے
ne pe ne hichla affa ne dire dire na na halo de o de jola nu da iska na hurina tipana amake khau ta se o kunda ti e ti da khullang halo nu phasenga nu te na de ti hukuma na nangla ai nu iska kuntan haje har kune kungune hamo na nei mai sangarati rahengi na murran dire te na purana zamana te ke na school khwan tanut sangarati rahengi na school khwan tanu school afnani irailu ko irailu muka school obi khwan kana pin khari mai na sangarati rahengi na pat murana tarina dir murana tarina garibum bhat au school na ne afnani school khwan tanu rana utikarim tikina ہمارے حکمران اسی بحث میں الجھے ہوئے ہیں کہ انہوں نے ایک دوسرے سے بڑھ کر ملک میں غربت میں کمی لانے کے لیے بے تحاشا کام کیے. بہرحال ثبوت تو آپ خود دیکھ سکتے ہیں. ہمارے معاشرے میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو سطح غربت سے نیچے کی زندگی گزار رہے ہیں. تو ناظرین, آپ نے دیکھا, آپ نے جانا, روزمرہ کی زندگی میں لوگ غریبی کے مسئلے سے جونچ رہے ہیں. گندم امیر شہر کی ہوتی رہی خراب, بچے مگر غریب کے فاقوں سے مر گئے, رات کے اندھیروں میں دھنستے چلے گئے, اپنی لاچاری پہ اپنی بے بسی پر ہنستے چلے گئے. You